अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। जरदारी ने जी काम दिखा दिया है। आजाद कश्मीर के अंदर जो हुकूमत का जोड़ तोड़ लगा हुआ था, पहले अनवारुल हक को तोड़ा गया, पीटीआई की हुकूमत गिराई गई, नू लीग और पीपल्स पार्टी ने अपनी पीटीआई के भगोड़ों के साथ मिलकर हुकूमत बनाई। अब खुद ही उस हुकूमत को तोड़ने में लगे हुए हैं और नून लीग ये कहती है कि हम अपोजिशन में बैठेंगे क्योंकि आगे इलेक्शन करीब आ रहा है। कश्मीर के लोगों को बेवकूफ बनाया जाए कि देखो हम तो बड़े जमहूरी हैं, हम तो कश्मीरियों के साथ खड़े हुए हैं और यानी हुकूमत में भी रहे, अब हम हुकूमत के साथ खड़े नहीं होंगे। अब जोड़ तोड़ की क्या पोजीशन है, कितने नंबर पीपल्स पार्टी के पास पूरे हो गए हैं, जरदारी किस किस के साथ राब्ते में है, इस हवाले से हमने बात करनी है। खान के हवाले से एस्टैब्लिशमेंट का प्लान क्या है, गैर सरकारी तर्जमान क्या कह रहे हैं, इस समेत दीगर अहम खबरें मेरे पास हैं, वो भी इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार हमेशा की तरह जरूर किया करें। खान के हवाले से क्या एस्टैब्लिशमेंट सोच रही है, गैर सरकारी तर्जमान मुनीफ फारूक क्या फरमाते हैं। कहती है एस्टैब्लिशमेंट की यह पुख्ता सोच है, फौज की ना आज की क्यादत ना आने वाली क्यादत कोई भी इमरान खान पर एतबार नहीं करेगा। यानी तासुर ये दे रहे हैं कि मुल्क फौज चलाती है और फौज ने ग्रीन सिग्नल देना है तो किसी ने आना है। यानी फौज ने कांटा लगा दिया तो कांटा, फौज ने कांटा मिटा दिया तो कांटा मिट गया। तो कहते हैं ना जो मौजूदा है वो इमरान खान को पसंद करते हैं, यानी जिसको 25 करोड़ लोग पसंद करते हैं, कहते हैं पाकिस्तान की, यानी मुनीफ फारूक के मुताबिक कि फौज की ना आज की क्यादत ना आने वाली क्यादत। देखिए इससे बड़ा अलमिया क्या हो सकता है। गैर सरकारी तर्जमान कह रहे हैं कि भाई फौज वजारत दिफा के अंडर एक अदारा कह रहे हैं कि भाई वो इमरान को पसंद नहीं करते और आइंदा वाले भी पसंद नहीं करेंगे, कोई भी इमरान खान पर एतबार नहीं करेगा। एस्टैब्लिशमेंट की यह सोच बन गई है कि इन पर एतबार नहीं किया जा सकता, इनको छोड़ देना, फिर जमहूरियत को छोड़ दे, इलेक्शन को, ये डंडोरा कि वहां पे इलेक्शन होगा, बलदियाती इलेक्शन होंगे, फौज जिसको पसंद करती है भाई उसको ले आए, फिर एक नोटिफिकेशन जारी हो जाए। यानी मुनीफ फारूक से तो लगता है कि फौज पाकिस्तान के 25 करोड़ लोग मैटर नहीं करते, जानवर हैं। माजरत के साथ ये जो अल्फाज ये जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं उससे तो लगता है कि आप और मैं और बाकी लोग तो जानवर हैं, उनकी तो कोई राय नहीं है, वो तो कोई मैटर ही नहीं करते कि अगर एक अदारे ने पसंद कर दिया तो पसंद, ना पसंद किया तो ना पसंद। जमहूरी प्रोसेस, अदारे ताले लगा दे, फिर अदालतें ताले लगा दें, इलेक्शन कमीशन को बंद कर दें। अजीब बात है ना। एस्टैब्लिशमेंट की यह सोच बन गई है कि इन पर एतबार नहीं किया जा सकता, इनको कभी बाहर निकलने का मौका भी नहीं दिया जा सकता, इनके जराइम इतने बड़े हैं। कौन से 302 के केसेस हैं, इतने जराइम क्या है, नहीं क्या कहते इतने बड़े जराइम हैं, इनको बाहर भी नहीं निकलने दिया जाएगा, सड़कों पर भी निकलने दिया जाएगा, इनको इक्तदार में भी नहीं आने दिया जाएगा। ठीक है, ठीक है, ये बात बांग्लादेश में भी होती थी। हम तो तारीख पढ़ते हैं, तारीख पढ़ाते हैं, सीखते हैं, हमारा रोज का काम है। दुनिया की हिस्ट्री को देखते हैं, पढ़ते हैं, दुनिया में जो कुछ हो रहा है, पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है। वो बांग्लादेश में जो माई थी, वो बांग्लादेश वाली माई भी यही कहती थी कि कुचल देंगे, शरपसंद, दहशतगर्द, पाकिस्तानी एजेंट। वो माई खुद भाग गई, हमने देखा यही कुछ हुआ, माई भाग गई जहाज लेके, अभी भी वो वापस आने का नाम नहीं लेती। तो ये अजीब तमाशा। दूसरी तरफ क्या क्या, यानी लोग बेनकाब हो गए। छोड़ दे इमरान खान इक्तदार में आए ना आए, छोड़ दे इस बात को। क्या क्या लोग बेनकाब हो गए। ये कमर जमान कायरा, लिबरल, प्रोग्रेसिव, लेफ्टिस्ट, नजरियाती, इनकलाबी, बात सुनिए इनकी। इमरान खान से सियासी जमात का कारकुन, इमरान खान से सियासी जमात का कारकुन भले वो चीफ मिनिस्टर हो, वो किस बुनियाद पर मिले, ठीक है, इनका कौन सा इस्तेकाक है। इमरान खान कानूनी तौर पर तहरीक इंसाफ से ताल्लुक नहीं रखते, इमरान खान तहरीक इंसाफ के लीडर और सरबराह नहीं रहे, तहरीक इंसाफ के सरबराह बैरिस्टर गोहर है। और भुट्टो के नाम पर नजरियाती वोट लेने वाले, भुट्टो तो कब्र के अंदर है, फिर भुट्टो का नजरिया किधर और भुट्टो की लीडरशिप किधर। भुट्टो सजा याफ्ता था, 302 का मुजरम था, जिस तरह सजा हुई, यानी उस अगर सजा को देखा जाए तो
ادروائز تو ظاہر ہے سیاسی سزا تھی. تو آپ تو بھٹو کی آج بھی پوجا کرتے ہیں. جی یہ بھٹو، جی یہ بھٹو کا نعرہ لگانے والا کارکن یہ کہہ رہا ہے اور اس کارکن کا لیڈر کشمیر میں بندے خرید رہا ہے. خبر سنیے گا. پی ٹی آئی کے 5 وزراء آزاد کشمیر پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے. چانگا مانگا منڈیاں، یہ ہے جمہوریت. وہ کیا کہتے ہیں؟ ویلکم ٹو پرانا پاکستان، جمہوریت بہترین انتقام ہے. تو یہ ہے جمہوریت. حکومتیں گراؤ، پی ٹی آئی کا مینڈیٹ، اس مینڈیٹ کو چھینو. کہتے ہیں نا وہ ہم نے نہیں مینڈیٹ چھینا خان کا، نون لیگ نے چھینا. دے دے پی ٹی آئی کے 5 خان کے نام پہ ووٹ لینے والے 5 وزراء آزاد کشمیر پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے. پیپلز پارٹی کے ارکان کی تعداد 30 ہو گئی. حکومت سازی کے لیے پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نون کی ضرورت نہیں رہی کیونکہ 27 لوگ چاہیے. تو ان کے پاس بندے پورے ہو گئے. انوار الحق نے بھی سوچا ہوا تھا کہ اگر 27 لوگ نہ پورے ہوئے تو پھر میں لڑوں گا، مقابلہ کروں گا. اب یعنی نون لیگ کی بھی ضرورت نہیں. اگرچہ خبر یہ ہے کہ زرداری صاحب کا شہباز شریف کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ بھی ہوا ہے. اور خبر ہے آزاد کشمیر میں نئی حکومت کی تشکیل کے لیے سیاسی سرگرمیاں تیز ہو گئی. پیپلز پارٹی متحرک ہو گئی جبکہ صدر مملکت اسد زرداری نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے حکومت سازی میں تعاون مانگ لیا ہے. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے اس معاملے پر غور کے لیے مسلم نون آزاد کشمیر امور کمیٹی کی ذمہ داری سونپ دی ہے. وفاقی وزیر احسن اقبال کمیٹی کے سربراہ مقرر کیے گئے ہیں جبکہ رانا ثناء اللہ اور امیر مقام بھی کمیٹی میں شامل ہیں. کمیٹی کو پیپلز پارٹی کی قیادت میں حکومت سازی کے حوالے سے مذاکرات کا ٹاسک دیا گیا ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ کمیٹی نے اس سلسلے میں مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کی قیادت سے مشاورت کا آغاز کر دیا ہے. ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کی جانب سے قائم کمیٹی پیپلز پارٹی کمیٹی سے باضابطہ مذاکرات کرے گی. بہرحال اگر وہ 5 بندے توڑ کے آگے ہیں اس کا مطلب یہ اسٹیبلشمنٹ آزاد کشمیر کے اندر پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے. اور وہی جو حامد میر صاحب نے کل کہا تھا کہ وہ پنجاب کے اندر کیونکہ شور مچا ہوا ہے نا تو وہ چھوٹی موٹی چاکلیٹ دی جا رہی ہے کیونکہ بات ہونا شروع ہوگی نا پنجاب کے اندر نہیں سپورٹ کریں گے، پیپلز پارٹی اپوزیشن میں بیٹھے گی. کسی نے کہا نہیں وہ لڑائی ہوگی اسٹیبلشمنٹ کی اور مریم نواز کی حکومت جا رہی ہے پنجاب میں مریم نواز کی. وہ شور پڑا ہوا ہے نا کیونکہ وہ کسی نوٹیفکیشن کا شاید کوئی مسئلہ بنا ہوا ہے. تو طارق عزیز صاحب نون لیگ کو کور کرنے والے صحافی یہ کہتے ہیں پنجاب حکومت کی تبدیلی کی افواہیں اور خبریں زیر گردش ہیں. کہتے ہیں میرے ذرائع کے مطابق ایسا کچھ نہیں، یہ محض ایک مہم ہے جو مخصوص مقاصد کے لیے چلائی جا رہی ہے. یہ مخصوص مقاصد کیا ہے ظاہر ہے میں تو نہیں جانتا. البتہ کہتے ہیں میری اطلاع یہ ہے 2.5 سال بعد بلوچستان میں تبدیلی ضرور ہوگی. یعنی وہ فارمولا ہوا تھا نا 2.5 سال کا، تو 2.5 سال بعد تبدیلی ضرور ہوگی. وزیر اعلیٰ اور گورنر کے عہدوں پر نئے چہرے دیکھنے کو ملیں گے. تو بہرحال وعدہ ہوا تھا کہ نون لیگ کو سندھ کے اندر گورنر ملے گا. وہ گورنر تو نون لیگ اپنا لا نہیں سکی، کامران ٹیسوری ہی ہے. تو اب ادھر جو وعدہ نون لیگ کے ساتھ ہوا تھا کہ 2.5 سال آپ 2.5 سال ہم، پتہ نہیں 2.5 سال کس کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا تھا، تو وہ چیزیں آپ دیکھنے کی ہوگی. پی ٹی آئی نے جان کریاکو، وہ جو گورا $150 لے کے انٹرویو دیتا پھر رہا ہے کہ وہ خان نے کہا تھا سفیر کو کہ میں نے سائفر لہرانا ہے، حالانکہ سفیر اس وقت تھا ہی نہیں. اس کے حوالے سے پی ٹی آئی نے رد عمل دیا ہے. کہتے ہیں سابق سی آئی اے افسر جان کریاکو کے ماضی کے بیانات خود اس کے تضادات کا ثبوت ہے. ایک طرف وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ امریکہ نے مشرف کے دور میں پاکستان کی ایٹمی اثاثوں کا کنٹرول سنبھال رکھا تھا، دوسری طرف وہ پاکستان پر دہشت گردی کے الزامات لگا کر بھارتی موقف کو تقویت دیتا ہے. اس طرح حالیہ انٹرویو میں عمران خان پر سائفر اور امریکی سفیر سے متعلق الزامات بیہودہ سراسر جھوٹ اور من گھڑت ہے جس کا کوئی ثبوت یا دستاویز اس نے پیش نہیں کیا. پاکستان تحریک انصاف اس کی شدید مذمت کرتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے امریکہ میں تعینات سفیر اسد مجید اور ڈونلڈ لو کے درمیان ملاقات میں جو گفتگو ہوئی اسے اسد مجید نے وزارت خارجہ کے سائفر کے ذریعے ارسال کیا. وزیر اعظم عمران خان نے 2022 میں قومی سلامتی کمیٹی، پارلیمنٹ اور کابینہ فورم پر سائفر کے حقائق پیش کیے جو بعد ازاں ریاست پاکستان کے اداروں نے باقاعدہ تسلیم کیے اور اس معاملے پر ڈی مارچ سرکاری احتجاج جاری کیا. تو بہرحال ان کا یہ سارا ڈرامہ ہے. جمائمہ خان کئی سالوں سے پاکستان نہیں آئی، نہ ہی کسی سطح پر انہوں نے کبھی عمران خان کی رہائی کے لیے حکومت پاکستان سے کوئی رابطہ کیا. یہ بیان بھی سراسر جھوٹ اور غلط معلومات پر مبنی ہے. یہ شخص ماضی میں خود مجرم قرار دیا گیا اور سی آئی اے کے راز افشا کرنے پر 23 ماہ قید بھی کاٹی. 23 ماہ تو نہیں، ان کو سزا جو ہے وہ 30 ماہ کی ہوئی. بہرحال انہوں نے کہا یہ بگوڑا ہے، یہ 2 نمبر بندہ ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. تو یہ صورتحال ہے، جوڑ توڑ جاری ہے. اب ایک طرف خلق خدا ہے اور دوسری طرف منیب فاروق ہے. دیکھتے ہیں کون کامیاب ہوتا ہے. پاکستان زندہ باد.